बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। इस लेक्चर में हम जो पढ़ रहे हैं, जैसा मैंने पिछले लेक्चर में कहा कि तरक्की जो है वो साथ मिलकर होती है। लिहाजा जब मैं अपना इल्म अपने स्टूडेंट्स को दूंगा तो डेफिनेटली उसमें लोग मेरे से भी ज़्यादा आगे जाएंगे, मेरे से भी ज़्यादा इल्म हासिल करेंगे। इस तरह इल्म तरक्की करेगा। और एक बात और बता दूं, दुनिया में ये जो हम एस्ट्रोलॉजी पढ़ रहे हैं, इसकी जो मनाजिल कमर हैं, उसके ऊपर पूरी दुनिया बेस कर रही है। जब कोई बंदा पैदा हुआ तो वो इन्हीं बुरूज के सामने पैदा हुआ। इन्हीं बुरूज के सामने पैदा होने वाला बंदा इन्हीं बुरूज के तहत पैदा हुआ। यहीं से उसकी पूरी लाइफ का स्केच बना। और अल्लाह ताला ने सूरह यासीन में कहा कि हमने चांद की मंजिलें मुकर्रर कर दी। तो वो एक चांद की मंजिल कमर के तहत वो पैदा हुआ है। उसकी सारी मेजरमेंट इन 28 मनाजिल कमर पे है। आप जितना आप डेटा कलेक्शन करेंगे, हमारे उस्ताद मोहतरम के वालिद साहब ने इस दुनिया में जाने से पहले अपने मशहूर व मरूफ जो रसाला है रूहानी दुनिया, उसमें उन्होंने लिखा, और उन्होंने ये लिखा कि मैं अब इस दुनिया से जा रहा हूँ। और वो कहते हैं कि मुझे इल्म के बारे में ये है कि मुझे लगा कि मैं अभी तक इल्म की गहराई तक नहीं पहुँचा। तो आपको मैं फिर वो मिसाल दूँ कि यहाँ लोगों को वहम है कि इल्म आता है। बस मैं अब कुछ नहीं कहता। मेरे एक बुज़ुर्ग दोस्त हैं शाह जी, इस्लामाबाद में रहते हैं। वो कहते हैं डॉक्टर साहब आप किसी को कुछ ना कहा करें। चलें, बहरहाल अब हम इस इल्म को पढ़ रहे हैं। तो आज का हमारा जो दूसरा लेक्चर है वो एक वक्ती ज़ायचे पे बेस कर रहा है। और वक्ती ज़ायचा ये है कि आपके पास एक साहब आए, उन्होंने कहा कि मेरा रोज़गार नहीं चल रहा, मुझे महसूस होता है कि मेरे पे जादू का असर है या बंदिश है या नज़र है। अब फ़र्ज़ कीजिए जो आज का वक्त हुआ जब वो साइल आया 13 बजे आया, 1 बजे। अब उसमें 10 घंटे और 30 मिनट कोपरी वक्त। अब ये इसको जब जमा किया तो ये 23 घंटे 30 मिनट रहा। 30 मिनट नफ़ी कर दिए तो ये बुर्ज सुल्तान तलू हुआ। तो हमने यहाँ लिखा बुर्ज सुल्तान, सुल्तान असद और सूबा। अब साहिल ने कहा 1 बजे आके कि मेरे पे क्या जादू का असर है। अब हमने डायग्नोज करना है क्या उस पे जादू का असर है। तो जैसा मैंने आपको पढ़ाया कि ज़ायचे का छठा खाना जो है, इसका हकम सितारा मुश्तरी। यहाँ देखिए आज के ज़ायचे में मुश्तरी छठे खाने का हकम 12वें में बैठा हुआ, और इसका डायरेक्ट तल्लुक 9वें खाने से। क्या डायग्नोज हुआ? 9वां खाना अमलियात से तल्लुक रखता है। साहिल को ये कहा कि भाई तुमने कोई चिल्ला किया या तुमने कोई मन्नत शन्नत मानी, वो पूरी नहीं की। पहली बात है कि चिल्ला करने पे, वर्द वजीफे करने पे। अब वो परेशान हो जाएगा कि इसको कैसे पता है एस्ट्रोलॉजी। उसको इसलिए पता है कि उसने डायग्नोज करना है कि इसको है क्या। जब उसने डायग्नोज करने की कोशिश की, छठे खाने को पढ़ा, बुर्ज कौस मुंतही हुआ। कौस का हकम सितारा मुश्तरी ज़ायचे के 12वें खाने में बैठा हुआ है। और 12वें खाने में कानून वही है कि सितारा कमज़ोर हो जाता है। अब मुश्तरी का डायरेक्ट तल्लुक जो है वो इस बंदे के 9वें खाने से। हमने कहा कि तुम यार कोई विरद वजीफा करते हो, तुमने कोई चिल्ला किया, कोई मंत्र शंत्र पढ़ा, तो वो हैरान हो जाएगा कि कैसे पता है। आखिरी बात जो मैंने आपको बताई कि सम टाइम यहाँ पे ये भी होता है कि उसने कोई मन्नत मानी थी और उसने वो पूरी नहीं की, वो उसके दिमाग में है। क्योंकि मरीख ने, जब हम उसके दिमाग को पढ़ेंगे तो मरीख हबूद के खाने में है, बंदा कमज़ोर है। लिहाजा हमने उसे कहा कि तुम्हारे पे जादू का असर नहीं है, तुमने जो पढ़ा है वो गलत काम किया है। तुम्हें जिस बंदे ने बताया या वो अमल नहीं था या उसे आता नहीं था। बंदा सर पकड़ के बैठ जाएगा कि मुझे तो मेरे पीर ने बताया, मुझे तो मेरे उस्ताद ने बताया। और भाई वो खुद जानता था, उसने किताबें पढ़ के आपको बता दिया। और ये मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि इस अलूम की तलाश में मेरी मुलाकात एक अपने उस्ताद मोहतरम से हुई।
جو اب اس دنیا میں نہیں رہے، علم جفر انہوں نے بہت سکھایا. نام لینے سے تھوڑا قاصر ہوں کیونکہ ان کی اپنی ایک بہت بڑی گدی ہے اور پیری مریدی کرتے رہے. اب بھی ان کے سینکڑوں کی تعداد میں مرید ہیں. تو میں آپ جو ذائچہ آپ کو بتا کے اگلا بتاؤں گا وہ بتاؤں گا میں نے انہیں کیسے اس خاتون کو جواب دیا. آپ حیران ہو جائیں گے. ذائچہ مجھے آج تک یاد ہے اور میں ان سے علم جفر پڑھنے جاتا تھا. تو میں ایک دن گیا تو ان کے پاس جو تھا عورتیں اور مرد آئے ہوئے تھے اور سارے زمین پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو استاد محترم اپنی چارپائی پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا لو بھائی ڈاکٹر آ گیا آپ کو بتائے گا. انہوں نے کہا جی پوچھیں. استاد محترم نے فرمایا، اور میرے استاد یہ میں بتاتا چلوں 10 مارچ 1923 کو 10 بجے صبح انڈیا کی ایک ریاست ہے جہاں پیدا ہوئے تھے. میں نے ان کا ذائچہ پیدائش بنایا تھا اور ان کے ذائچہ پیدائش میں 9واں خانہ بہت اسٹرانگ تھا. وہاں سے مجھے پتہ چل گیا تھا کہ جو عملیات اس بندے کو آتے ہیں کسی کو نہیں آتے. تو میں نے خیر ذائچہ بنایا کہ گمشدہ بچہ کدھر ہے. اب میں وہ ذائچہ بنانے لگا ہوں اور آپ کو بتانے لگا ہوں. آپ ذرا اس ویڈیو کو دیکھیں. اب جب انہوں نے مجھے پوچھا کہ ہمارا بچہ گم ہوا، میں نے وقتی ذائچہ بنایا. تالے کا حاکم گم شدہ یا چوری شدہ مال ہوتا ہے. اب میں نے اس گم شدہ کو ڈھونڈنا تھا یہ کدھر ہے. جب میں نے اس کو دیکھا تو عطارد جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے چاند کے ساتھ اور زہرہ کے ساتھ. برج ثور میں زہرہ، چاند اور عطارد 3 ستاروں کا کٹ ہے. میں نے انہیں کہا میں نے اپنے بزرگوں سے کہا، استاد محترم سے، میں کہا استاد جی بندے جھوٹ بول رہے ہیں. وہ بڑے حیران. انہوں نے کہا جی بابا جی دیکھو آپ کہہ رہے ہیں یہ بتائے گا، ہم تو آپ سے پوچھ رہے تھے، آپ نے اس کے سامنے کہا دیا، یہ کہتا ہے آپ جھوٹ بول رہے ہیں، ہمارا بچہ گم ہو چکا ہے. جب انہوں نے مجھے دوبارہ کہا کہ بچہ گم ہو چکا، میں کہا پھر یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اب استاد محترم نے میری طرف دیکھا کہ کیا بات ہے. میں کہا یہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں، سچ بتائیں. وہ کہا جی سچ یہ ہے، ہمارا بچہ گم ہوا ہے. میں نے کہا جی میں بتاتا ہوں، یہ تو سچ بولیں گے نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں. تالے کا حاکم چاند، عطارد اور زہرہ کے ساتھ ہے. ملتان کی بات ہے یہ. تو میں نے کہا جناب گمشدہ لوگ 3 ہیں. گمشدہ لوگ کتنے ہیں؟ 3. 1 2 3. میں نے کہا جی ایک بچہ ہے، چاند چھوٹی عمر سے تعلق رکھتا ہے، ایک بیوقوف لڑکی اور ایک لڑکا، یہ یہاں پہ موجود ہیں. تو 3 بندے گم ہوئے، یہ کیسے کروں؟ ہاں جی 3 گم ہوئے. میں کہا پھر آپ تو جھوٹ کیوں بول رہے تھے؟ اور کہا جی میں بتاتے ہیں، ہمارا جو بچہ تھا چھوٹا تھا، محلے میں اس بچے کی کزن کا، لڑکی کا، اور محلے کے ایک لڑکے کے ساتھ عشق تھا. اب برادری الگ تھی، رشتہ ہونا نہیں تھا. لڑکی اور لڑکے نے بھاگنے کا ارادہ کیا. یہ بچہ اس لڑکی کے ساتھ، لڑکی وراگلا اس کے ساتھ جاتی تھی، وراگلا آ کر بھائی چلو بھائی مجھے نے چیزیں لینی ہیں. تو گھر والے کہتے تھے ٹھیک ہے کزن کے ساتھ جا رہی ہیں. تو وہ اسٹیشن پہنچی. جب وہ اسٹیشن پہنچی تو اس نے بچے کو اب تم جاؤ، میں کراچی جا رہی ہوں اس کے ساتھ. اس نے کہا مجھے تو وہ ماریں گے. اتنی دیر میں ٹرین آ گئی، انہوں نے اس کی بھی ٹکٹ لی اور بھاگنے کی. میں نے کہا جی وہ مل جائیں گے. اس کی دلیل آپ سمجھیے کہ میں نے کیسے کہا مل جائیں گے. پہلی بات یہ ہے، چاند مجھے آج تک یاد ہے برج اس میں 27 درجے پہ تھا. چاند نے یہاں سے موو ہو کے تالے میں آنا تھا، اور اس کا جو حاکم ستارہ تھا مشتری، وہ ذائچے میں برج حوت میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوا تکڑا ستارہ ہے. اب باقی ستارے مجھے بھول گئے ہیں. سوال کیونکہ پہلے خانے اور 10ویں خانے سے تھا تو میں نے کہا جی مل جائیں گے. لگتا ہے کراچی کی طرف گئے ہیں، کیونکہ برج حوت جیسا میں نے آپ سے عرض کیا ساحل سمندر سے بات کرتے. تو وہ فوراً وہاں یہاں سے کراچی گئے، ہوٹلوں میں ڈھونڈا مل گیا. تیسرے دن وہ مٹھائی لے کے آئے. استاد محترم بڑے خوش ہوئے، کہنے لگے یار یہ جو کام تمہیں آتا ہے نا، ہم چاہے جتنے بڑے پیر ہیں، سینکڑوں مرید ہیں، لیکن ہم نہیں بتا سکتے. جیسے تم نے انہیں کہا کانفیڈنس کے ساتھ کہ یہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں، کہتا ہم نہیں کہہ سکتے. اب یہ علم کی بات ہے. اس کے بعد استاد محترم نے مجھے علم جفر سکھایا، مجھے چلا بھی کرایا، بہت ساری اجازتیں دیں. بہت مطلب آپ سمجھیے کہ میرے استاد محترم خدا گری کے رحمت کرے اس دنیا سے 2016 میں تشریف لے گئے، لیکن مجھے علم کا ایک بہت بڑا سمندر دے کے گئے. تو اب بات یہ ہے کہ یہ ذائچہ آپ کو بتائے گا کہ آپ نے بات کیسے کی، اور معاشرے میں آپ کی رسپیکٹ بڑھے گی. کہ ہی از اے ایسٹرالوجر. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں.